Good job. I love you. Oh my God. سنی سنائی باتوں کو تو جھٹلایا جا سکتا ہے، لیکن وہ واقعات جو انسان اپنی آنکھوں سے دیکھے اسے جھٹلانا ناممکن ہوتا ہے۔ اسی قسم کی ایک حیران کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو رہی ہے، جس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ دو ماہ کا بچہ اپنی والدہ کے کہے جانے والے الفاظ کو دہرا رہا ہے۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق امریکی ریاست نیو یارک سے تعلق رکھنے والی خاتون کا دو ماہ کا بچہ اچانک بول پڑا۔ کیسیا کیمرون نے اپنی دو ماہ کے بیٹے روان کو کہا کہ میں تم سے پیار کرتی ہوں۔ بچے نے یہی الفاظ دہرا کر اپنی ماں سمیت ہر دیکھنے والے کو حیران میں مبتلا کر دیا۔ ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں کہ بچے کی والدہ کی جانب سے میں تم سے پیار کرتی ہوں کہنے پر بچہ اپنی میٹھی زبان میں کہہ رہا ہے میں آپ سے پیار کرتا ہوں۔ آئل